मेरा नाम रानिया है। आज मैं आप सबको अपनी कहानी सुनाने जा रही है। ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपकी रूह कांप कर रह जाएगी। मेरी एक गलती ने मेरा घर बर्बाद कर दिया। काश मैं वो गलती कभी ना करती। मेरा ताल्लुक अच्छे खाते पीते घराने से है। मेरे वालिद पुलिस में आला ओहदे पर फाइज है। हम दो बहन भाई थे। भाई मुझसे बड़ा था। ये इन दिनों की बात है जब मेरे वालिद का किसी केस के सिलसिले में दूसरे शहर तबादला कर दिया गया था। वालिद ने हमें बताया था कि उन्होंने किसी बड़े जागीरदार के बेटे को किसी केस में पकड़कर जेल में डाल दिया था। मेरे वालिद इसकी रहाई बमुश्किल कर बना रहे थे, जिसकी वजह से इस जागीरदार ने मेरे वालिद का तबादला किसी और शहर करवा दिया था। हम जानते थे ये तबादला वक्ती तौर पर किया गया है और जल्द वालिद साहब दोबारा अपने शहर लौट कर आ जाएंगे, इसलिए हम अपने घर पर ही रहते और सिर्फ वालिद साहब दूसरे शहर चले गए। घर में हमारी माँ और हम दो बहन भाई रहे थे। भाई यूनिवर्सिटी का तालिबे इल्म था और मैं तब कॉलेज जाती थी। उन्हीं दिनों हमारे कॉलेज में शाम से रात तक एक पार्टी रखी गई थी। मैं बहुत पुरजोश थी। मैंने सुना था कि रात वाली पार्टियों में बहुत मज़ा आता है। मैंने घर आकर इजाज़त मांगी, मगर मेरी माँ ने सुनते सुनते ही साफ इनकार कर दिया और बोली कि इन दिनों तुम्हारे बाप की वजह से दुश्मन हमारे घात लगाए बैठे हैं। हम घर में भी महफूज नहीं हैं और तुम बाहर जाने का कह रही हो। मैं मायूस हो गई। मैंने माँ को मनाने की बहुत कोशिश की, मगर वो नहीं मानी। मैंने अपने भाई से दरख्वास्त की कि वो मुझे अपने साथ ले जाए, मगर मेरी माँ ने इसकी भी इजाज़त नहीं दी। इन्हें बेटा भी अजीज़ था। मैं इस पाबंदी और मेरी नज़र में बिला वजह की रोक टोक से अब तंग आ चुकी थी। आज तक हम महफूज ही थे और मुझे लगने लगा था कि मेरे घर वाले बात का पतंगर बना रहे हैं। मैंने कभी देर रात वाली पार्टी या फंक्शन नहीं देखा था, क्योंकि वालिद साहब का जो काम था इसमें दुश्मनियाँ भी बहुत थी, जिसकी वजह से मेरे लिए ख़ास एहतियात बरती जाती थी और रात के वक्त अकेले जाना बिल्कुल नहीं निकलने दिया जाता था। मगर मैंने सोच लिया था इस बार मैं बिल्कुल नहीं रुकूंगी, चाहे घर वाले जितना रोकें। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इस बार वाकई ख़तरा है और मैंने अपनी ज़िद की वजह से शायद नुकसान उठाने वाली थी। ऐसा नुकसान जिसका उम्र भर कभी मदावा नहीं हो सकता था। मैंने घर वालों को मनाने की हर मुमकिन कोशिश कर डाली, मगर काम नहीं बना। मेरे वालिद साहब हमारी हर ख्वाहिश और हर ज़िद पूरी करते थे। मैंने इन्हें कॉल करके पार्टी का बताया और इल्तिजा की कि वो मुझे जाने दें, मगर वो भी मुझे समझाने लगे और वादा करने लगे कि अगली मर्तबा मुझे जाने दिया जाएगा, मगर इस बार मैं ज़िद ना करूं। मुझे शायद गुस्सा आया। अगली बार किसने देखी थी? मेरी उम्र शायद ऐसे ही पाबंदियों में गुजर जाने वाली थी। मैंने जब दोस्तों को अपना मसला बताया तो वो पहले तो अफसोस का इजहार करने लगी कि मैं पार्टी में नहीं आ सकती, मगर जब मैंने इनसे कोई मशवरा मांगा जिससे मैं अपना पार्टी में जाना यकीनी बना सकूं, तो उन्होंने मुझे एक ऐसा मशवरा दिया जिसे सुनकर मैं बुरी तरह घबरा गई। मैंने फ़ौरी इनकार किया और घबराकर मैंने कहा मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकती। तब मेरे दोस्तों ने मुझे समझाया कि इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। इनके मशवरे पर अमल करके मेरे घर वालों को खबर ही नहीं होगी कि मैंने पार्टी में शिरकत की। मेरा राज भी रह जाएगा और वो मुतमईन भी रहेंगे। काश मेरी दोस्तें तब मुझे ऐसा मशवरा न देती। काश मैं चाहे नाराज़ रहती, लेकिन पार्टी में जाने की ज़िद में मैं बेवकूफ़ी ना करती। मगर मैंने तब दोस्तों के लिए दलाइल पर इनका मशवरा मान लिया था। मैं खामोशी से अपनी तैयारी कर रही थी। मैंने पार्टी के लिए सूट भी चुन लिया और अंदर ही अंदर अपने कमरे में सब छुपा दिया था। और जब पार्टी वाला दिन आया तो मेरी माँ और भाई सारा दिन मेरे साथ लगे रहे। वो मुझे बहला रहे थे ताकि मैं ज़िद ना करूं, ना ही उदास हूँ। मैं मुंह बनाए रही ताकि इन्हें मुझ पर शक ना हो सके। रात के वक़्त मामूल के मुताबिक जब मैं अपनी माँ और भाई को दूध देने लगी तो मेरे हाथ कब कपा रहे थे। मुझे बार बार दोस्तों का मशवरा याद आ रहा था। मेरी एक दोस्त ने मुझे बेहोशी की दवा ला कर दी थी ताकि मैं वो दवा अपनी माँ और भाई को पिला दूं और इनकी बेहोशी के बाद घर से निकल जाऊं। मैं ऐसा करने से घबरा रही थी, मगर मेरा दिमाग मुझे दलाइल दे रहा था कि इसमें कुछ गलत नहीं है। वो दोनों घर में सुकून से सोए रहेंगे और मैं अपनी पार्टी में शिरकत कराऊंगी। मैंने बिना सोचे समझे वो दवा दोनों के दूध में मिला दी और जाकर इन दोनों को गिलास पकड़ा दिए। मेरा भाई मेरे लिए आइसक्रीम लाया था और वो चाहता था कि हम बैठकर बातें करें और आइसक्रीम खाएं ताकि मेरा मूड अच्छा हो जाए।
مگر میں پہلے ہی لیٹ ہو چکی تھی اور ایسا کر کے میں مزید لیٹ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ میں بگڑے ہوئے موڈ کے ساتھ اپنے کمرے میں بند ہو گئی تو میری ماں اور میرا بھائی بھی مایوس ہو کر اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ کچھ دیر بعد میں نے نکل کر دبے پاؤں دونوں کے کمروں میں جھانکا اور انہیں چیک کیا تو وہ گہری نیند سو چکے تھے۔ دوا کا اثر دونوں پر ہو چکا تھا۔ میں جلدی سے اپنے کمرے میں پہنچی اور اپنی تیاری کرنے لگی۔ میں بہت دل لگا کر تیار ہوئی تھی اور بے حد حسین لگ رہی تھی۔ میری دوستوں نے میسج کر کے میرے آنے کا پوچھا۔ وہ سب پہلے ہی پہنچ چکی تھیں۔ میں نے بھائی کے کمرے سے گاڑی کی چابی لی اور گھر سے باہر نکلنے لگی۔ عین اسی لمحے میرے والد صاحب کی کال آنے لگی۔ میں بری طرح ڈر گئی۔ مجھے لگا جیسے انہیں میرے گھر سے نکلنے کی خبر ہو گئی ہو۔ میں نے کال اٹینڈ نہیں کی اور اپنے کمرے کے سامنے ٹہلنے لگی۔ ڈر سے میرا دل گھبرانے لگا۔ میں زندگی میں پہلی بار ایسی چوری کر رہی تھی۔ والد صاحب کی مسلسل کالز آنے پر مجھے بتا دیا کہ بات بہت ضروری تھی۔ میں نے مجبوراً کال اٹینڈ کی اور ڈرتے ڈرتے ہیلو کہا تو میرے والد آگے سے بری طرح حواس باختہ سے لگ رہے تھے۔ وہ گھبرائی ہوئی آواز میں بولے کہ ہمارے گھر پر ان کے دشمنوں نے نظر رکھی ہوئی ہے اور وہ آج رات ہمارے گھر پر حملہ کرنے والے ہیں۔ میرے والد کے مخیر نے انہیں اطلاع دی تھی۔ میں یہ سن کر دھک سے رہ گئی تھی۔ میرا جسم خوف سے پسینہ پسینہ ہو رہا تھا۔ میرے والد مزید بولے کہ وہ کب سے میری ماں اور بھائی کو کالز کر رہے ہیں مگر وہ دونوں اٹینڈ ہی نہیں کر رہے۔ وہ چاہتے تھے کہ ہم پہلی فرصت میں خاموشی سے نکل کر چچا کے گھر چلے جائیں۔ انہوں نے ہماری مدد کے لیے پولیس بلائی ہے جو ہمیں بحفاظت وہاں پہنچا دے گی کیونکہ ہمارا گھر میں رہنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ میں کپ کپاتے وجود کے ساتھ اپنے والد کی ہدایت سن رہی تھی اور میرے کان سائیں سائیں کر رہے تھے۔ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ میں کیا کر بیٹھی تھی۔ اگر میرا بھائی اور ماں میری وجہ سے بے ہوش نہ ہوئے ہوتے تو ہم اب تک گھر سے بحفاظت نکل چکے ہوتے۔ پولیس پہنچنے ہی والی تھی مگر میری ماں اور بھائی بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ میں خوف سے بے حال ہو رہی تھی۔ روتے ہوئے ماں کے کمرے میں بھاگی اور انہیں جگانے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ میری ہی وجہ سے بے ہوش ہوئی تھیں۔ ایسا ہی حال میرے بھائی کا تھا۔ میں ماں کو کھینچ کر بیڈ سے اتارنے کی کوشش کرنے لگی۔ کہاں میں دھان پان سی چھوٹی لڑکی اور کہاں وہ بڑی عمر کی صحت مند عورت تھی۔ میرا ڈر کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ ابھی مجھے ماں کو باہر گراج میں کھڑی گاڑی تک پہنچانا تھا اور پھر بھائی کو بھی۔ میں رو رو کر بے حال ہوئی۔ جیسے تیسے ماں کو کمرے کے دروازے تک لائی تھی کہ باہر کے دروازے پر دھڑا دھڑ دستک ہونے لگی۔ میں سمجھ گئی کہ پولیس والے آن پہنچے ہیں۔ میں باہر کی طرف بھاگی تاکہ انہی سے مدد مانگ سکوں مگر اس سے پہلے ہی باہر سے پولیس پر حملہ ہو گیا تھا۔ میں خوف سے اپنی جگہ جمی رہ گئی۔ اندر میری ماں اور بھائی بے ہوش ہو چکے تھے اور باہر آنے والے چند پولیس والوں کو وہ لوگ بنا رکے ایک ہی پل میں مار چکے تھے۔ میرا جسم خوف سے خشک پتوں کی مانند لرز رہا تھا۔ میں نے گردن گھما کر ماں کو دیکھا جو اپنے کمرے کے دروازے میں فرش پر پڑی ہوئی تھی۔ میں روتے روتے بھاگی اور انہیں واپس کمرے کی طرف لے جانے لگی۔ بے حد رونے اور ڈرنے کی وجہ سے میرے اندر طاقت بالکل ختم ہو چکی تھی۔ اسی وقت گھر میں ڈھیر سارے مرد داخل ہوئے۔ انہوں نے گھر کی سب چیزیں اٹھا کر پھینکنا شروع کر دیں۔ میں کمرے کے دروازے کو بند کر گئی تھی مگر ایک بندے نے لات مار کر وہ دروازہ توڑ دیا اور اندر داخل ہوئے۔ وہ میری ماں پر تشدد کرنے لگے اور کچھ مرد دوسرے کمرے میں پہنچ کر میرے بے ہوش بھائی کو مارنے لگے۔ میں اذیت کے مارے بری طرح چیخنے لگی۔ جب ان کی توجہ میری طرف ہوئی، میں کمسن اور حسین لڑکی ان کے سامنے تھی۔ ان کی آنکھوں میں ہوس ٹپکنے لگی۔ میری ماں اور بھائی کو گولیوں سے بھون کر مارتے ہوئے وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے باہر لاؤنج میں لائے اور پھر اس کے بعد جو میرے ساتھ ہوا وہ سب قیامت خیز تھا۔ ان سب نے مجھے بے جان گڑیا کی طرح استعمال کیا تھا اور مجھے کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ میں اپنی ماں اور بھائی کی موت کے غم سے نڈھال اپنی عزت لٹواتی رہی اور جب میں بے ہوش ہو گئی تو ٹانگوں پر گولیاں مار کر مجھے مفلوج کر دیا۔ جب تک میرا باپ اور پولیس پہنچی میں نیم مردہ حالت میں ادھری ہوئی سی ملی تھی۔ میرے باپ نے مجھے ہسپتال پہنچا دیا اور میری ماں اور بھائی کی لاش کے کفن دفن کا انتظام کیا۔ میں بہت لمبے عرصے بعد حواس میں ہوئی تھی۔ اب میں بستر پر ایک ہی حالت میں پڑی رہتی ہوں۔ میرے باپ نے پولیس کی نوکری چھوڑ دی ہے اور وہ نیم پاگل سے ہو گئے ہیں۔ میں آج تک اسی پچھتاوے میں مبتلا ہوں کہ کاش میں اس روز ضد نہ کرتی، کاش میں اپنی ماں اور بھائی کو بے ہوش نہ کرتی، کاش میری
دوستیں مجھے وہ مشورہ نہ دیتی۔ میرے پاس ڈھیروں پچھتاوے ہیں اور آنکھیں رو رو کر تھک چکی ہیں۔ میری زندگی جانے ابھی کتنی باقی ہے اور میں رو رو کر اللہ سے موت کی دعا مانگتی رہتی ہوں۔ اور میرا باپ ہمارے گھر کے ہر کمرے میں جا جا کر اکثر میرے بھائی اور میری ماں کو پکارتا رہتا ہے۔ میری زندگی اندھیروں میں ڈوب گئی ہے۔ میرا حسن داغدار ہو چکا ہے اور جوانی برباد ہو چکی ہے۔